روم کربلا زندان شام میں جب جناب سکینہ سلام اللہ علیہا جب قید میں تھی تو کچھ بہن کیا کرتی تھی, وہ بہن کیا کہتی تھی جناب سکینہ سلام اللہ علیہا, وہ آپ کی نظر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے. میرا بدلے کا مقدر میں وطن جاؤں گی, بولی شبیر کی دختر میں وطن جاؤں گی. میرا بدلے کا مقدر میں وطن جاؤں گی, بولی شبیر کی دختر میں وطن جاؤں گی. شبیر کی دختر میں وطن جاؤں گی, میرا بدلے کا مقدر میں وطن جاؤں گی. بولی شبیر کی دختر میں وطن جاؤں گی, میرا بدلے کا مقدر میں وطن جاؤں گی. جب بھی Yeah.
दफन होने के लिए अपना वतन मिल न सका, दफन होने के लिए अपना वतन मिल न सका। Yeah.
जब कभी उड़ते परिंदों पर नजर होती थी, कह के याकूब सकीना ये बहुत रोती थी, कह के याकूब